अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम विजन बाय राजा आतिफ जुल्फ़िकार के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर इल्ज़ाम तराशियों का शोर है। बहुत सारे मुतालबात सामने आ रहे हैं, इसका कोर्ट मार्शल कर दो, उसका कोर्ट मार्शल कर दो, इसके खिलाफ कार्रवाई कर दो, उसके खिलाफ कार्रवाई कर दो। और इस सारे शोर शराबे में बिल आखिर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जनरल फैज़ हमीद भी बोल पड़े और उनका ये कहना है कि मैं सारे मामले में अकेला नहीं था। उनका इशारा किसकी तरफ है? जो आपको बज़ाहिर लग रहा है वो नहीं है, बात बीच में से कुछ हो रहा है। ये बहुत अंदरूनी एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके साथ शेयर करूंगा और फिर आपको ये भी बताऊंगा कि उस वक्त जो DGISI थे वो किस अहम तरीन सियासी शख्सियत के रिश्तेदार थे। इस सारे मामले में क्या हो रहा है, जनरल फैज़ के खिलाफ कुछ तहकीकात हो रही हैं तो वो किस स्टेज पर हैं, ये तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगा। मगर इससे पहले कि अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाऊँ, आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर दबा दीजिए ताकि जो ही हमारा कोई नया प्रोग्राम अपलोड होता है तो उसका नोटिफिकेशन फौरी तौर पर आपको मौसूल हो सके। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी मंजरनामे पर इस वक्त बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं और आजकल बहुत ज़्यादा हॉट टॉपिक है इमरान खान, जो एक लोगों को बिज़ी रखते हैं किसी न किसी एक्टिविटी में और तमाम मीडिया को भी इंगेज रखते हैं। ये उनकी एक अपनी सलाहियत है कि वो इंगेज रखते हैं, लेकिन उसके नतीजे में जो नुकसानात होते हैं यकीनन उसको हम उनकी सलाहियत नहीं कह सकते। लेकिन बहरहाल वो सारी चीज़ें इस वक्त सियासी मंजरनामे में चल रही हैं। लेकिन जनाब, मैं जो आपके साथ अभी स्टोरी शेयर करने वाला हूँ वो बहुत ही ज़्यादा एक्सक्लूसिव स्टोरी है और बड़ी इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी है। इस वक्त आपने सुना होगा कि मरीम साहबा ने जस्टिस साकिब निसार साहब को भी रगेदा और जनरल फैज़ हमीद साहब को भी रगेदा, क्योंकि अब ये दोनों हजरात जो हैं वो रिटायरमेंट की लाइफ गुजार रहे हैं। लेकिन मरीम साहबा ने आज भी जो एक तकरीब से खिताब किया और उसमें उनका ये कहना था कि जी हमने तो जब नवाज शरीफ साहब ने उस वक्त भी तनकीद की जनरल बाजवा पे जब वो आर्मी चीफ थे, और वो ख़ुद भी जो मरीम साहब हैं जब जनरल फैज़ साहब DGISI थे तो वो उनके ऊपर तनकीद करती रही हैं। जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आया करती थी अपने केस की अपील की समाअत के लिए तो वो बात किया करती थी। उस वक्त वो सिटिंग DGISI थी, इसमें कोई शक की बात नहीं है। लेकिन जनाब, ये जो आज भी उन्होंने मुतालबा किया कि जी कोर्ट मार्शल कर दिया जाए, फिर फाकी वज़ीर दाखिला जो राना सनाउल्लाह थे उन्होंने भी ये कहा कि जनाब हाँ वाकई जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ कोई इंक्वायरी चल रही है, लेकिन ये उनका महकमाना मामला है। तो हमने कहा कि कुछ आपके साथ ऐसी मालूमात शेयर की जाएँ जो कि शायद बल्कि यकीनन आपके पास नहीं होंगी। मैं उन लोगों की बात नहीं कर रहा अपने नाज़रीन की जिनकी रसाई बहुत ऊपर तक है और बहुत सारे अंदरूनी मामलात पर उनकी नज़र होती है। मैं एक आम जो हमारा व्यूअर है उसको कुछ बताना चाहता हूँ इस हवाले से कि क्या सारी सूरत हाल है। क्या वाकई ये जो तमाम तर्जमदारी जो उस वक़्त की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी उसके ऊपर डाली जा सकती है या कि जो हमारी जुडिशरी थी उसके ऊपर जाती है? इसकी ज़िम्मेदारी किसके ऊपर जाती है जो नवाज शरीफ साहब के इक़्तिदार से बेदखली थी? तो इस पर जरा बात कर लेते हैं। इस पर हम जो बात कर लेते हैं कि इसमें कुछ टेक्निकल चीज़ें हैं वो जो कि कोर्ट के हवाले से हैं, वो मैं आपके साथ ज़रा पहले उसको क्लियर कर लेते हैं। और क्लियर इस तरह से कर लेते हैं कि जी उस वक्त जो बेंच था वो जस्टिस खोसा भी थे, उसमें जस्टिस अजमत सईद भी थे, जस्टिस गुलजार भी थे और जस्टिस एजाजुल एहसन भी थे। जस्टिस एजाजुल एहसन इस वक्त जो हैं वो सर्विस में हैं, बाकी सब लोग चीफ जस्टिस के ओहदे पर पहुंच के रिटायर हो चुके हैं। और जो पनामा बेंच था उसमें ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि उसमें बराह रास्त चीफ जस्टिस जो हैं साकिब निसार साहब उसमें बेंच का हिस्सा नहीं थे। वो यकीनन सुप्रीम कोर्ट के उस चीफ जस्टिस थे और ये जो अगर मुस्लिम लीग नून उनके ऊपर कोई इल्ज़ामात लगाती है तो वो लगा सकती है कि भाई चीफ जस्टिस की शायद कोई इसमें अमल दखल होगा। लेकिन अगर हम बाय द बुक बात करें तो वो जो बेंच होता है वो अपने फैसलों में आज़ाद और ख़ुद मुख्तार होता है। अब यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें अब तो मार्केट में आ भी गई हैं। मरीम साहबा तो दो जो सिटिंग जजेस हैं जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मज़ार नफ़ी पर भी बहुत ज़्यादा तनकीद कर रही हैं। और अभी कुछ दिन पहले ही हमारे दोस्त हैं जो व्लॉगर हैं सैयद इमरान शफकत, उन्होंने कुछ एक व्लॉग करके उसमें उन्होंने कुछ चीज़ें बताई थी कि किस तरह कौन कौन से पनामा बेंच के ऐसे जजेस थे जिनको नवाज शरीफ साहब से कुछ पर्सनल ग्रज था और ज़ाती पसंद नापसंद उसमें शामिल थी। और ये तवक्को की जा रही थी कि वो अपने आप को इस बेंच से अलहदा करेंगे, लेकिन ना सिर्फ वो बेंच से अलहदा नहीं हुए बल्कि वो उन्होंने बड़ा बढ़ चढ़ के उसमें लिया। उसमें अब उन्होंने जो नाम लिया जस्टिस एजाजुल एहसन का लिया। जनाब, ये इमरान शफकत साहब की स्टोरी है कि उनका ये कहना है कि जस्टिस एजाजुल एहसन साहब अभी जज नहीं बने थे, जब वकील थे तो वो मॉडल टाउन में नवाज शरीफ साहब के पड़ोसी थे। और चूँकि नवाज शरीफ वगैरह मियाँ शरीफ की जो फैमिली थी बहुत बड़ी फैमिली थी, ज़रा लोगों को हसद भी होता है, कुछ इस किस्म के मामला थे। और एजाजुल एहसन साहब कहते थे मैं इतनी बड़ी कंपनी का वकील हाँ तो मेरी टोर क्यों नहीं है? तो पर वो एक होता है शायद कोई हम इसे कह सकते हैं कि मुकाबलेबाजी में आकर ऐसा किया। और फिर जिस तरह के वो अल्फाज इस्तेमाल किया करते थे नवाज शरीफ के खिलाफ उनकी
فیملی کے خلاف. تو جب یہ وہ سپریم کورٹ کے جج بن گئے اور پھر جب یہ پاناما والا معاملہ ہوا تو اس وقت یہ لوگ توقع کر رہے تھے کہ وہ اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر دیں گے، کیونکہ سب لوگ جانتے تھے کہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے ان کی رائے کیا ہے. لیکن نہ صرف وہ الگ نہیں ہوئے بلکہ وہ نگران جج بھی بنے، اور یہ بھی ایک تاریخ کا ایک بڑا اہم واقعہ تھا کہ وہ نگران جج بن گئے اور اپنی نگرانی میں انہوں نے سزا کرائی. اچھا، اب یہاں پہ بہت ساری چیزیں اور آ جاتی ہیں. جب میں نے چیزوں کو انفولڈ کرنے کی کوشش کی، بہت جگہ میں نے رابطے کیے، بہت جگہ سے میں نے خبریں لی، چیزوں کو کنیکٹ کیا، تو بہت ساری چیزیں سامنے آئی ہیں جو یقیناً آپ کے لیے بڑی دلچسپی کا باعث ہوں گی. تو اس ولاگ کو اسکپ نہ کیجیے گا، آپ کو میں ساری چیزیں ترتیب وار بتاتا چلا جاتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو پاناما والا معاملہ تھا، یہ سٹوری اس وقت بریک کی تھی. ہمارے دوست ہیں دی نیوز کے انویسٹیگیٹو رپورٹر ہیں عمر چیمہ، انہوں نے یہ سٹوری پاناما والی پہلے بریک کی تھی. اس میں پاناما میں نواز شریف صاحب کا نام آیا اور پھر ایک شور مچا اور ایک پریشر آیا، اور ایک اس وقت نواز شریف صاحب خود پرائم منسٹر تھے اور انہوں نے اس وقت کے چیف جسٹس کو خط لکھ دیا کہ جی اس پہ بینچ بنایا جائے. اس پہ ایک 5 رکنی بینچ بن گیا. اس بینچ کے بعد پھر جے آئی ٹی کی تشکیل ہوئی، جس کے اوپر پی ایم ایل این کے لوگ یا جو دیگر جو سیاسی لوگ ہیں وہ یہ الزام عائد کرتے ہیں کہ جی وہ اس میں بہت ساری بدنیتی شامل تھی. اور لیکن جو بینچ کی تشکیل والا معاملہ تھا وہ تو خالصتاً چیف جسٹس کا اختیار تھا. اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا ہم کوئی بائی دی بک ہمیں کوئی کردار نظر نہیں آتا، اور اگر کوئی کردار تھا تو وہ ثاقب نثار صاحب کا تھا. اور باقی جو آگے جو کچھ ہوا وہ ہم سنتے رہے بیٹھ کے، آپ نے بھی سنا، ہم نے خبریں بھی پڑھی، ہم نے کور بھی کیا، ہم نے دیکھا بھی کہ کیا کیا القابات دیے گئے اور سیسلین مافیا اور گاڈ فادر اور پتہ نہیں کیا کچھ نواز شریف کو کہا گیا. اب اس میں بہت ساری چیزیں ہیں، مطلب جو اس وقت بینچ تھا اس کے جو کچھ ممبران ہیں ان کے اوپر ان کے حوالے سے بہت ساری متضاد خبریں ہیں. اور چونکہ ان کی جو ہے غیر جانبداری، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ واضح نہیں تھی، اس میں مطلب کوئی شک کی بات نہیں ہے، مبینہ طور پہ ایسے ہی چیزیں پتہ چلی ہیں. اور پھر اب آ جاتے ہیں ہم جے آئی ٹی پہ. جے آئی ٹی میں کہا جاتا ہے کہ جی اس میں ایم آئی کے لوگ بھی تھے، آئی ایس آئی کے لوگ بھی تھے. جی بالکل یقیناً تھے، لیکن یہ ایک چیز کنفرم ہوئی ہے مجھے کہ اس وقت کی جو ہماری ملٹری لیڈرشپ تھی انہوں نے یہ کوشش کی تھی کہ ان کے بندے اس جے آئی ٹی میں نہ ڈالے جائیں، لیکن اس وقت سپریم کورٹ نے حکم دیا ہوا تھا تو وہ ڈال دیے گئے. اور اس کے بعد جو سربراہ تھے اس جے آئی ٹی کے وہ تو واجد ضیاء تھے جو کہ ایف آئی اے کے ایڈیشنل ڈی جی تھے اس وقت، اور انہوں نے یہ سارا کچھ کام کیا. پھر یہ بہت ساری خبریں آتی ہیں کہ جناب وہ ان افسران کا کردار جو تھے وہ یہ تھا اور باقیوں کا یہ تھا، لیکن سربراہ تو بہرحال ایڈیشنل ڈی جی ایف آئی اے جو تھے واجد ضیاء وہی تھے. لیکن اس کے بیچ میں جو اس جے آئی ٹی نے کیا کردار ادا کیا، اس جے آئی ٹی نے جو مواد مانگا گیا عدالت کی طرف سے وہ تحقیقات کر کے وہ مواد عدالت میں پیش کر دیا. اب وہ مواد جاندار تھا یا نہیں تھا اس کا فیصلہ تو پھر اس بینچ نے ہی کرنا تھا اور اسی بینچ نے کیا. اگر اس مواد کے اندر کوئی جان موجود ہوتی تو نواز شریف صاحب کو پاناما کے کیس میں سزا ہو جاتی، لیکن نواز شریف صاحب کو پاناما کے کیس میں سزا نہیں ہوئی، ان کو اقامہ کے جرم میں سزا دی گئی. تو اس سے ایک چیز تو ثابت ہو جاتی ہے کہ وہ جو اس وقت کی جے آئی ٹی تھی وہ نواز شریف کے خلاف اپنا کیس ثابت کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہوئی تھی. اب ہم آ جاتے ہیں آگے. اس کا جو دوسرا پہلو ہے وہ جو اس وقت کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا پہلو ہے. یہ آپ جو جنرل فیاض حمید کے کورٹ کی مارشل کے مطالبے شروع ہوئے اور جنرل فیاض حمید کے خلاف انکوائری کی خبریں آنی شروع ہوئیں، بہت ساری چیزیں آ رہی تھیں. تو اس وقت پھر اس دوران جو کامران خان ہیں دنیا نیوز کے جو ٹی وی اینکر ہیں، بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، ان کی ایک ویڈیو بھی آئی ہے، انہوں نے ایک ٹویٹر پہ دی ہے جس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جی مجھ سے کوئی میسیجنگ ہوئی ہے ان سے، یعنی کہ جنرل فیاض کی اور کامران خان کی، اور اس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی میں تو اس وقت میجر جنرل تھا 2017 میں اور میں ڈی جی سی تھا اور میرے اوپر ڈی جی آئی ایس آئی تھے، اس کے اوپر کی ساری کمان تھی، تو میں جو بھی فیصلے کرتا میں اکیلا تو فیصلے نہیں کرتے. اچھا، جب آپ جنرل فیاض کی یہ بات سنتے ہیں تو سب سے پہلا جو تاثر بندے کے ذہن میں آتا ہے وہ یہ نظر آتا ہے کہ جی چونکہ وہ میجر جنرل تھے تو شاید یہ اس وقت کی ملٹری لیڈرشپ کی بات کریں، لیکن اصل میں ایسا ہے نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو میجر جنرل ہوتا ہے جو کہ ڈی جی سی ہوتا ہے آئی ایس آئی کے انڈر، وہ آرمی چیف کے یا کسی کور کمانڈر کے ماتحت نہیں ہوتا، وہ ماتحت ہوتے ہیں اپنے ڈی جی آئی ایس آئی کے ماتحت ہوتے ہیں. اور جو ڈی جی آئی ایس آئی ہوتا ہے وہ بھی آرمی چیف کے ماتحت نہیں ہوتا، بائی دی بک وہ وزیر اعظم کے ماتحت ہوتا ہے. اب وہ جو اس وقت جو ڈی جی آئی ایس آئی تھے نوید مختار، وہ کون تھے؟ یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے اور بڑی حیرت انگیز بات ہے، آپ کو یقیناً یہ سن کر حیرت ہوگی. جناب اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی جو تھے وہ جنرل نوید مختار تھے، لیفٹیننٹ جنرل نوید مختار. نوید مختار صاحب کون تھے؟ نوید مختار صاحب جناب نواز شریف صاحب کے رشتہ دار تھے.
وہ نواز شریف صاحب کے رشتہ دار کیسے تھے؟ میں آپ کو رشتہ داری بھی بتا دیتا ہوں. وہ مبینہ طور پر رشتہ دار تھے چودھری منیر کے. چودھری منیر کے جو اہلیہ ہیں جنرل نوید مختار کی، وہ چودھری منیر کی بھانجی ہیں، یعنی کہ ان کی اہلیہ کے بھانجو ہیں، یعنی کہ ماموں سسر ہیں ان کے، ہم کہہ سکتے ہیں چودھری منیر کے. اب چودھری منیر کون ہیں؟ چودھری منیر ہیں جناب سمدھی مریم نواز شریف کے. اور مریم نواز شریف کے اگر سمجھیں جو مریم صاحبہ کی ایک صاحبزادی چودھری منیر کے صاحبزادے کے گھر میں ہیں، اور پھر مریم کون ہے؟ مریم نواز شریف کی بیٹی ہیں. تو یہ ایک بڑا حیرت انگیز انکشاف تھا کہ جس وقت نواز شریف صاحب کو بے دخل کیا گیا اقتدار سے، یا جس وقت یہ سارا JIT والا معاملہ چل رہا تھا، کیس چل رہا تھا، ایک میڈیا کمپین تھی جناب، چور چور پرائم منسٹر چور چور کے نعرے لگائے جا رہے تھے، اور ایک چیز نظر آتی تھی کہ جی یہ کچھ سارا سسٹمیٹک طریقے سے سارا کچھ ہو رہا ہے. تو اس وقت جو ملک کی اہم ترین جو پوسٹ ہے DGI اس پر جو براجمان شخص تھا وہ اس وقت کے وزیر اعظم کا رشتہ دار تھا. تو اب یہ ایک ساری آپ کے سوچنے کا جو نہیں اینگل کو بدل دیتی ہے یہ چیز کہ یہ کیا ہو رہا ہے. تو جو جنرل فیض کا اگر ہم یہ بات کریں کہ اگر کہ جی جنرل فیض تو اس وقت بہت زیادہ پرسنل ہوئے ہوئے تھے، ممکن نہ ہوں پرسنل ہوئے ہوئے ہوں، لائکنگ ڈس لائکنگ بھی ہوتی ہے، ہو سکتا ہے کوئی مفاد بھی ہو، لیکن جو بظاہر ایسی بات لگتی ہے کہ اس وقت وہ جو کہا جاتا ہے نا، وہ جو جسٹس شوکت صدیقی صاحب نے تقریر کی کہ جی میرے پاس آئے گھر میں اور مجھے انہوں نے کہا کہ ہماری 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی، نواز شریف اس کی بیٹی کو باہر نہیں آنے دینا. تو اس کی اگر ہم بات کریں انکوائری کے اندر تو اس کی شاید اتنی ویلیو نہیں ہوگی. بے شک میں ذاتی طور پر بڑا ریگارڈ کرتا ہوں جسٹس شوکت صدیقی کا، اور ان کی وکالت کے دور سے میری ان سے بڑی شناسائی ہے، بڑی محبت سے ملتے ہیں جب بھی ملتے ہیں. لیکن یہ بھی ایک طے شدہ بات ہے کہ جب 2 افراد کے درمیان گفتگو ہوئی ہو اور اس گفتگو کے بیچ میں کوئی دوسرا یا تیسرا گواہ نہ ہو یا مزید کوئی ایویڈنس نہ ہو، تو پھر آپ یا کوئی بھی قانون یا کوئی بھی عدالت یہ فیصلہ نہیں کر سکتی کہ ان دونوں میں سے کون بات ٹھیک کر رہا ہے. اب وہاں پہ جو بات ہوئی ہم نے وہ سنی جو کہ جسٹس شوکت صدیقی صاحب کے منہ سے آئی. اب جنرل فیض کا اس حوالے سے کیا موقف ہے، یہ آج سے پہلے کبھی سامنے نہیں آیا. اس موقع پہ جنرل فیض کا یہ کہنا ہے کہ جی میں تو سب جو کچھ بھی کر رہا تھا تو میں تو سب میجر جنرل تھا، DGC تھا، میرے تو اختیار اتنے نہیں تھے. لیکن ویسے فیض صاحب DGC بڑا تگڑا افسر ہوتا ہے. آپ اندازہ کر لینا کہ عمران خان تو ابھی والے DGC پہ چیختا پھر رہا ہے، اس کو پتہ ہے اصل کام اس بندے نے کرنا ہے، کیونکہ جو DG کاؤنٹر انٹیلیجنس ہوتے ہیں وہ، اور وہ ISI کے میں DG ISI کے بعد دوسرے طاقتور ترین آدمی سمجھے جاتے ہیں اپنے اس عہدے کے اعتبار سے یا اپنی اسائنمنٹ کے اعتبار سے. تو وہ جو کہہ رہے ہیں وہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، اور جو شوکت صدیقی صاحب کہتے ہیں وہ اپنی جگہ پہ سیدھے ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم دیکھیں جو سامنے منظرنامہ تھا کہ جو بینچ بنا تھا وہ پرائم منسٹر کی درخواست پہ بنا تھا، اور جو اس کے ممبران تھے وہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ ان کی اپنے کچھ پرسنل معاملات تھے، لائکنگ ڈس لائکنگ تھی. اور جو اس وقت جن کی طرف سے کیس کیا گیا ہے وہ کون تھے؟ وہ ایک عمران خان صاحب تھے، ایک جناب شیخ رشید احمد صاحب تھے، اور ایک مولانا سراج الحق صاحب تھے جماعت اسلامی والے. تو یہ جو 3 تھے یہ مدعی تھے، وہ جج تھے، اور جو JIT ہے اس کی رپورٹس تھیں، اور یہ سارا کچھ ہوا. تو اس میں جو ہم یہ کہیں کہ کسی حد تک ایک چیز کہہ سکتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں نا کہ جب شک ہوتا ہے کسی بھی کیس میں تو شک کا فائدہ ہمیشہ ملزم کو ملتا ہے. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ جو ملک بھر میں جتنے ہمارے میڈیا ہاؤسز ہیں یا ڈیجیٹل میڈیا ہے یا مین اسٹریم میڈیا، وہ سارے کا سارا ملبہ جو ہے وہ ایک طرف ڈال رہے ہیں، ثاقب نثار پہ ڈال رہے ہیں، جنرل فیض پہ ڈال رہے ہیں، کوئی جنرل باجوہ پہ بھی ڈال رہے ہیں، مختلف لوگ مختلف کام کر رہے ہیں. لیکن یہ معاملے کا کیسا پہلو ہے کہ جناب اس وقت جو ہرارکی تھی وہ میں نے آپ کو بتا دی کہ DGC فیض صاحب تھے، DG ISI جنرل نوید مختار تھے، اور اس کے وہ براہ راست ماتحت تھے پرائم منسٹر کے. اب یہ کہا جائے کہ جی وہ آرمی چیف کے بھی ماتحت تھے تو بائی دی بک یہ بات درست نہیں ہے. DG ISI آئین اور قانون کے مطابق جو ہے وہ پرائم منسٹر کے ماتحت ہوتا ہے. اور بہت ساری چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں DG ISI کی اور پرائم منسٹر کے درمیان جو کہ آرمی چیف کے علم میں نہیں ہوتی، وہ براہ راست ان کی آپس کی انڈرسٹینڈنگ اور آپس کی بات ہوتی ہے، اور یہ ہمیشہ ایسا ہوتا ہے. یہ نہیں کہ اب کسی خاص موقع کی ہم بات کر رہے ہیں. تو یہ جناب ساری صورتحال ہے، اور اس وقت جو چیزیں ہیں کہ کافی تیزی سے موو کر رہی ہیں. کچھ خبریں آئیں کہ جنرل فیض کے خلاف کوئی انکوائری ہو رہی ہے، اور ہمارے ہاں وہ جو ایک عادت ہے مرچ مسالہ لگانے کی، وہ مرچ مسالہ تھوڑا سا زیادہ بھی لگ جاتا ہے. اچھا، اب وہ جو انکوائری ہو رہی ہے اس کا اس سارے معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ دلچسپ بات میں آپ کو بتاؤں، انکوائری ایک ہو رہی ہے لیکن وہ باقاعدہ باضابطہ انکوائری نہیں ہو رہی ہے. ابھی انفارمیشن اکٹھی کی جا رہی ہے، وہ اس سٹیج پہ ابھی صرف انفارمیشن اکٹھی کی جا رہی ہے. اس انفارمیشن کو متعلقہ جو اتھارٹیز ہیں وہ رکھ کے دیکھیں گی اور پھر کو باقاعدہ انکوائری کرنے کا حکم دیں گے. یہ نہیں دیں گے. ہمارے یار لوگوں نے تو جناب فیض صاحب کو گرفتار تک کرا دیا، ہاؤس اریسٹ تک کرا دیا، تصدیق کرتے نہیں کسی بات کی. چل جاتے ہیں. ہم نے آپ سے پہلے بھی عرض کی تھی
3-4 दिन पहले एक प्रोग्राम में कि जनाब वो इंक्वायरी चल रही है, लेकिन वो इंक्वायरी अभी उस तरह की प्रॉपर इंक्वायरी नहीं है। और वही बात मैं आपको आज भी बता रहा हूँ कि एक इंक्वायरी है, लेकिन वो उस तरह की प्रॉपर इंक्वायरी नहीं है फैज साहब के खिलाफ, और वो इन हवालों के से भी नहीं है जिस हवालों से अब उनके खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया जा रहा है PMLN की तरफ से, या जो दीगर जो इस वक्त हुक्मरान इत्तेहाद की जमातें हैं उनकी तरफ से। वो इंक्वायरी उनके खिलाफ जो एक जो मुतलका मवाद इकट्ठा करने की हद तक कुछ लोग कर रहे हैं, वो उनके जो है वो आमदन से ज़ायद असासाजात, जो कि बज़ाहिर लगता है कि उनकी आमदन से ज़्यादा होंगे, जब उनकी असेसमेंट होगी तो फिर पता चलेगा कि वो उसको जस्टिफाइड कर पाते हैं या नहीं कर पाते, लेकिन वो उस हवाले से हो रही है। और वो अगर एविडेंस सारी कलेक्ट हो जाती है और ऐसा कोई केस बनता हुआ, तो जो मेरे ज़राए हैं उनका ये कहना है कि जनाब वो जो भी कार्रवाई होगी वो उनके अंदर डिपार्टमेंट के अंदर होगी, और शायद उसकी खबर भी बाहर ना आए। खबर आजकल के दौर में तो मतलब बाहर आई जाती है किसी न किसी तरह, लेकिन जो उनके इदारे का डिसिप्लिन है उसके तहत तो वो बाहर नहीं आती। तो ये सिचुएशन है इस वक्त जनरल फैज़ की। लेकिन इस वक्त जनरल फैज़ साहब की एक जो परेशानी है उनको, या इवन जनरल बाजवा को, या जो भी उस वक्त रिटायर हुए, जनरल अजहर अब्बास रिटायर हुए, ये जितने जो भी हाल ही में लोग रिटायर हुए, इनके साथ प्रॉब्लम ये है कि जो सियासतदान हैं उनके पास तो खुला मैदान है, जब वो चाहें अपनी बात कर सकते हैं। बात हम ये नहीं कहते कि सियासतदानों की सारी बातें गलत हैं, सियासतदानों की बहुत सारी बातें ठीक भी होंगी, उनके बहुत सारे शिकवे बजा भी होंगे, बहुत सारी शिकायत जायज़ भी होंगी, लेकिन उनको एक एडवांटेज ये हासिल है कि वो आते हैं जलसे जुलूस में, मीडिया में प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, मीडिया टॉक करके अपना मौक़िफ़ बता देते हैं। लेकिन ये जो दीगर लोग हैं जो अभी रिटायर हुए हैं, इन सबके ऊपर 2-2 साल के लिए पाबंदी है, ना ये मीडिया पे आ सकते हैं, ना ये कोई ऐसी बात कर सकते हैं। तो ये बातें फिर हमें इधर उधर से पता चलती हैं, तो फिर हम उनको आगे से, एक जर्नलिस्ट का काम है कि वो चीज़ों को कन्फर्म करे, मुतलका जो अपने सोर्सेज हैं उनसे रब्ता करे, मुतलका हुकाम जो उस वक्त थे उस सारे सिनेरियो के अंदर, उनसे चीज़ें जानने की कोशिश करे। तो ये जनाब इस वक्त सारी सूरत हाल है। और जो जहाँ तक ताल्लुक है आज की सूरत हाल का, अगर हम देखें लाहौर में जो कुछ हो रहा है, इमरान खान साहब को आज एक लाश मिल गई है। वो सियासत करने के लिए जब 2014 का धरना था तो सब भी वो कंटेनर में बैठ के मुबैना तौर पे कहा करते थे कि 15-17 लाशें गिर जाना तो बस मेरा काम हो जाएगा। उसकी गवाही उस वक्त जावेद हाशमी साहब ने भी दी थी, और जिसके अब नतीजे में जावेद हाशमी साहब को फिर PTI से निकलना पड़ा। तो इमरान खान साहब की कोशिश ऐसी थी, और जो उन्होंने बंदे बाहर ला के बैठाए वो किस मकसद के लिए आगे बैठाए हैं? मुज़ाहमत करने के लिए आगे बैठाएं। जब मुज़ाहमत करेंगे तो कोई भी मिसहैप हो सकता है, और वो जो बंदे मुसलसल आगे बैठाने का मकसद ये था, मेरी ये राय है कि खान साहब मिस है भी चाहते थे कि कोई ना कोई हो। तो फिलहाल एक मिस हैप हुआ, लेकिन अभी उसकी कंफर्मेशन नहीं है कि वो जो बंदा इस वाक़े में जहाँ बहक हुआ है, ज़िला शाह नाम का जो PTI का वर्कर, वो वाकई पुलिस के चोट से मरा या उसका कोई एक्सीडेंट हुआ है। क्योंकि इस वक्त खबरें जो है कुछ ऐसी भी आ रही हैं कि किसी हादसे की वजह से मरा, उसको डंडा लगने वाला कि कोई वीडियो वगैरह तो अभी तक मौजूद नहीं है, मुमकिन है कुछ देर के बाद आ जाए। और जो इमरान खान साहब हैं वो आज पूरा दिन घर से बाहर नहीं निकले, और सुबह वो दरख्वास्त लगा रहे थे कि जी मैं अदालत में आने से माजूर हूँ, बाहर नहीं आ सकता। शाम को वो दरख्वास्त लगा रहे थे कि जी मैं आना चाहता हूँ, लेकिन मेरे घर के बाहर पुलिस लगी हुई है। तो भाईजान वो एक तरफ खड़े थे, आप कहते मैं चल ही नहीं सकता, मेरी तबीयत ख़राब है, फिर आप कहते मैं आना चाहता हूँ। पर ये खान साहब का तरीका सियासत यही है, और वो जो चाह रहे थे वो उनको एक लाश तो मिल गई। अब उनको तो लाश मिल गई सियासत करने के लिए, लेकिन वो जिनका प्यारा मर गया है उनके ऊपर क्या गुजरी होगी, इस हवाले से भी सोचने वाली बात है कि ये ऐसा होगा। अब पुलिस जो है आप देखिए उनके साथ भी बड़ी ज्यादतियाँ होती हैं। आपने देखा होगा जब इमरान खान साहब, अभी तो कहते हैं ना 144 लाख के बड़ा जुल्म हो गया, जब TLP कारकुनों को मुबैना तौर पे पुलिस के जरिए सीधी गोलियां मारी गई थी इमरान खान साहब के दौर में, और मुतअद्दिद कारकुन उनके जहाँ भाग हो गए थे और पुलिस वाले भी जहाँ भाग हो गए थे। अब दोनों पार्टियाँ कहते हैं जी हमारे तो ये शहीद हैं, और लाजिम होता है दोनों तरफ कलमा गो मुसलमान थे, तो फिर बात तो इसी तरह ही होगी। लेकिन ये है कि पुलिस वालों को भी कोई वाली वारस नहीं है, वर्दी में फोर्स में बात कोई कर नहीं सकते। वो जो SSP असमत जुनेजा था इस्लामाबाद के 14 अगस्त के 2014 के धरने में जिसको मार पड़ी थी, PTI के वालों ने उसको बेचारे को मारा था, बड़े दिन अस्पताल पड़ा था, आज तक मुड़ के किसी ने पता ही नहीं किया कि उसका क्या बना, उस केस का क्या बना, कोई कार्रवाई किसी के खिलाफ नहीं हुई। आज भी यही है कि तकरीबन 22 के करीब पुलिस एहलकार जो है वो लाहौर के अस्पताल में दाखिल हैं, जिनको PTI के वर्कर्स की तरफ से तशद्दुद का निशाना बनाया गया। रही बात का जहाँ भाग कारकुन की, अफसोस की बात है, और ये शुक्र है कि उसको कोई ऐसी गोली वोली नहीं लगी कि वरना कहा जाता कि ये तो पुलिस ने सीधी गोलियां मार दी हैं। अब वैसे जब हंगामा राई होती है तो कोई डंडा डुंडा लग जाता है किसी के सर पे, नहीं लगना चाहिए। इंक्वायरी पूरी होनी चाहिए कि क्या किसी ने डेलिबरेटली ऐसा किया। लेकिन खान साहब ने जिस मकसद के लिए बंदे बाहर बिठाए थे वो उनको मकसद मिल गया, लाश उनको एक मिल गई है। अभी उनका इजलास भी जमान पार्क में जारी है, तो आज की जो उनकी रैली थी वो नहीं निकाल पाए, उसके बाद उन्होंने उसको मुलतवी कर दिया। अब फिर उनका इजलास जारी है, देखिए वो क्या करते हैं। लेकिन एक चीज़ है, वो मिथ जो थी वो टूट गई है।
اور اگر گرفتار کرنا چاہیں عمران خان صاحب کو کسی بھی وقت حکومت تو وہ اپنی ریاستی مشینری کے ساتھ بہت آسانی سے گرفتار کر سکتی ہے۔ جو مزاحمت کا لیول تھا وہ بھی مطلب ایک ٹیسٹر بھی ہوتا ہے نا، وہ ٹیسٹر لگا کے پولیس نے دیکھ لیا کہ کس لیول کی مزاحمت ہو سکتی ہے اور کس طرح کی ہو سکتی ہے، تو اس کے بعد جو وہاں پہ ان کو رزلٹ ملا یقیناً جو پولیس ہے وہ بہتر پوزیشن میں کھڑی ہوئی نظر آتی ہے۔ آپ دیکھتے ہیں عمران خان صاحب کیا کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب کو اگر ایک لاش مل بھی گئی ہے، اس کے اوپر اتنی سیاست چلا بھی لیتے ہیں، تو وہ جو چاہتے ہیں وہ نہیں ہوگا، کیونکہ الیکشن ان کو فی الحال ملتے ہوئے نظر نہیں آ رہے اور دوبارہ اقتدار ان کو ملتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اسی اقتدار کے انتظار میں وہ اپنی جو ہے وہ اپنے کیسز کو لنگر آن کیے جا رہے ہیں، بچا رہے ہیں، فرد جرم سے بچ رہے ہیں، ضمانتیں کروا رہے ہیں، پیش نہیں ہو رہے، کہیں ہو جاتے ہیں کہیں نہیں ہوتے۔ ان کا یہ خیال ہے کہ میں کچھ دنوں کے بعد برسر اقتدار آ جاؤں تو کیس ختم کر دوں گا، لیکن فی الحال وہ برسر اقتدار آتے ہوئے نظر نہیں آ رہے اور مزید قانون کی دلدل میں دھنستے چلے جا رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔